बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत, आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। हिंदुस्तान में एक बार फिर 6000 से ज्यादा कोविड केस, 137 नई मौतें। इंडिया कोरोना वायरस केसों में ईरान को पीछे छोड़ देगा, 70,000 सरगर्म केस। ब्राजील अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर आ गया, 24 घंटों में 21,000 से ज्यादा केस रिकॉर्ड किए गए। सऊदी अरब में ईद के मौके पर मुकम्मल कर्फ्यू, हरमैन शरीफैन में आम नमाजियों के बगैर होगी नमाज ईद। ईरान में ईद उल फितर से मजहबी और तहजीबी मकामात खोल दिए जाएंगे, सदर रूहानी ने किया ऐलान। ट्रंप ने चर्च और इबादत गाहों को लाजमी करार दिया, गवर्नर से कहा खोल दिया जाए। श्रमिक ट्रेनों के जरिए 33 लाख मजदूरों को घर पहुंचाया गया, हुकूमत अगस्त तक इंटरनेशनल फ्लाइट शुरू करेगी। जमाल खशोगी की मंगेतर ने कातिलों की माफी को रद्द कर दिया, इंसानी हुकूक कारकुन ने कहा खानदान का मामला नहीं है। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। हिंदुस्तान में कोरोना वायरस के केसेस बेतहाशा बढ़ते नजर आ रहे हैं। पिछले 24 घंटों में मुल्क में एक बार फिर 6,654 इन्फेक्शन सामने आए, जो मुल्क में अब तक की सबसे बड़ी तादाद है। इसके अलावा 137 नई मौतें हुई। मुल्क में कोविड-19 केसों की तादाद 1,28,000 हो गई है, जबकि मौतें 3,750 के हिस्से को पार कर गई हैं। ऐसा अंदेशा है कि एक दो दिन में हिंदुस्तान कोविड केसों के मामले में ईरान को पीछे छोड़ देगा और बुरी तरह मुतासरा टॉप 10 मुल्कों में शामिल हो जाएगा। मरकजी वजारत सेहत ने बताया कि मुल्क में तकरीबन 70,000 सरगर्म केस हैं और 52,000 से ज्यादा मरीज हैं। इलाज के बाद ठीक हो चुके हैं ये लोग। वजारत सेहत ने बताया कि अब तक 41% से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। पिछले 24 घंटों में जो मौतें हुई हैं उनमें महाराष्ट्र में 63 मौतें हुई हैं, गुजरात में 29, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में 14-14, वेस्ट बंगाल में 6, तमिलनाडु में 4, राजस्थान और मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश में 2-2 और हरियाणा में 1 मौत हुई। महाराष्ट्र 1517 मौतों के साथ मुल्क की सबसे ज्यादा मुतासरा रियासत है, जहां पिछले कुछ दिनों से मुसलसल रोजाना 2 से 3 हजार के दरमियान केस सामने आ रहे हैं। रियासत में जुमला 45,000 मरीज हैं। इन केसों में इजाफे के बावजूद ओहदेदारों ने इशारा दिया है कि अब सख्त लॉकडाउन नहीं किया जाएगा। वजारत सेहत और दूसरे महकमों के ओहदेदारों ने कहा है कि अगर हिंदुस्तान में वक्त पर लॉकडाउन नहीं किया जाता तो 102 लाख मौतें अब तक हो चुकी होती और अब तक 35 लाख केसेस रिकॉर्ड किए जाते। वजारत सेहत के ओहदेदारों ने बताया कि हिंदुस्तान में कोरोना वायरस केसों के दुगना होने की शरह 13 दिन हो गई। इसका मतलब यह है कि अब से 13 दिन में हिंदुस्तान में कोविड-19 केसों की तादाद 2.5 लाख के करीब हो सकती है। दुनिया भर में कोविड-19 केसेस 54 लाख हो गए हैं और मौतें 3,45,000 रिकॉर्ड की गई हैं। अमेरिका 16,50,000 केसों के साथ सबसे आगे है। अमेरिका में मौतें तकरीबन 1 लाख हो गई हैं। ब्राजील में कोविड-19 केसेस तेजी से फैल रहे हैं और उसने रशिया को पीछे छोड़ दिया है। ब्राजील 3,40,000 केसों के साथ अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर पहुंच गया है, जबकि रशिया में 3,36,000 केसेस पाए गए हैं और वो तीसरे नंबर पर है। ब्राजील में 21,408 नए केस सामने आए और 1,000 से ज्यादा मौतें रिकॉर्ड की गई। साओ पाउलो शहर बुरी तरह मुतासर है। पेरू में लॉकडाउन जून के खत्म तक के लिए बढ़ा दिया गया है।
ایران میں عید کے موقع پر مذہبی اور تہذیبی مقامات کھول دیے جائیں گے۔ صدر حسن روحانی نے سرکاری ٹیلی ویژن پر پیش ہوتے ہوئے یہ اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ میوزیمز اور تاریخی مقامات کو وزٹرز کے لیے کھول دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ مسجدیں اور امام بارگاہیں اور مقدس مقامات کو بھی کھولا جا رہا ہے۔ جرمنی کے شہر برلن میں مسلمانوں نے سوشل ڈسٹینسنگ کے قاعدوں پر عمل کرتے ہوئے ایک چرچ میں جمعۃ الوداع کے موقع پر نماز پڑھی اور عبادتیں کی۔ یہ ایک انوکھا واقعہ ہے جو پوری دنیا کے لیے ایک مثال ہے۔ کورونا وائرس پابندیوں کی وجہ سے برلن کی دارالسلام مسجد میں صرف 50 نمازیوں کو اجازت دی گئی، جس کی وجہ سے قریب میں واقع مارتن لوتھر چرچ کو مسلمانوں کے لیے کھول دیا گیا۔ والأرض وجعل الظلمات والنور الحمد لله ما المسافة التي قطعتها المسافة الإيمانية والمسافة الإحسانية التي قطعتها الله أكبر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بیٹی ایوانکا ٹرمپ نے ایک ہندوستانی لڑکی کی تعریف کی ہے جس نے لاک ڈاؤن کے دوران اپنے باپ کو لانے کے لیے 1200 کلومیٹر کا راستہ سائیکل پر طے کیا۔ ایوانکا نے ٹویٹر پر کہا کہ یہ ایک بہت خوبصورت کارنامہ ہے اور اس بیٹی کی محبت نے تمام ہندوستانیوں اور سائیکل فیڈریشن کی توجہ حاصل کی ہے۔ امریکہ کی ایک ریسرچ میں پتہ چلا ہے کہ کووڈ 19 مریضوں کے علاج میں پلازما تھراپی سے فائدہ ہو رہا ہے۔ امریکہ کے ماؤنٹ سینائی ہاسپٹل نیو یارک میں 49 مریضوں پر پلازما تھراپی کو آزمایا گیا۔ ان میں سے کئی مریضوں کو اس سے فائدہ ہوا۔ چائنا میں وبا شروع ہونے کے بعد پہلی مرتبہ کوئی نیا کیس سامنے نہیں آیا ہے۔ نیشنل ہیلتھ کمیشن نے بتایا کہ صرف 2 لوگوں میں کچھ علامتیں پائی گئی ہیں، لیکن ان میں کورونا ہونے کی تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ یہ 2 لوگ شنگھائی اور جیلن صوبے کے ہیں۔ یمن کی الحوثی حکومت نے عید الفطر کے موقع پر لوگوں کے جمع ہونے پر پابندی لگا دی ہے۔ الحوثیوں کی وزارت صحت نے شہریوں سے کہا کہ وہ عوامی مقامات پر ماسک پہنیں اور اس وقت تک اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں جب تک بہت ضروری نہ ہو۔ چلی کے دارالحکومت سینٹیاگو میں لوگوں نے سڑکوں پر نکلتے ہوئے مظاہرہ کیا اور کھانے پینے کا سامان پہنچانے کا مطالبہ کیا۔ اس احتجاج کے دوران ایک پولیس آفیسر کے کندھے پر گولی لگی۔ پولیس نے احتجاجیوں کو تتر بتر کرنے کے لیے آنسو گیس شیلز اور پانی کی بوچھاڑ کا استعمال کیا۔ نیو یارک میں عوامی اجتماعات پر پابندیوں میں کچھ نرمی دی گئی ہے۔ گورنر اینڈریو کومو نے یہ حکم جاری کیا، اب 10 سے زیادہ لوگوں کے جمع ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ میکسیکو میں کورونا وائرس کی وجہ سے فٹ بال سیزن برخاست کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں کووڈ 19 کیسز 68,000 ہو گئے ہیں اور موتیں 364 ریکارڈ کی گئی ہیں۔ یو اے ای میں کووڈ 19 کیسوں کی تعداد 28,000 ہو گئی ہے اور اب تک 241 موتیں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ یو اے ای کی وزارت صحت نے بتایا کہ ملک میں 994 نئے کیس سامنے آئے ہیں۔ سعودی عرب میں 2,642 نئے کیس کنفرم کیے گئے۔ سعودی عرب میں عید کے موقع پر 24 گھنٹے کے سخت کرفیو کا اعلان کیا گیا ہے۔ سعودی عرب اور دوسرے عرب ملکوں میں اتوار کو عید منائی جائے گی۔ سعودی حکومت نے اس سے پہلے بھی اعلان کیا تھا کہ 23 اور 27 مئی کے درمیان لاک ڈاؤن سخت ہوگا اور کرفیو لگے گا تاکہ لوگوں کو عید الفطر کے موقع پر ایک دوسرے کے ساتھ ملنے سے روکا جا سکے، تاکہ کووڈ 19 کو پھیلنے سے روکا جائے، کیونکہ اس کے نتیجے میں کووڈ 19 کیسز کافی بڑھ سکتے ہیں۔ حکومت نے کہا کہ سوشل ڈسٹینسنگ کے اصولوں کو توڑنے پر سخت جرمانہ لگایا جائے گا۔ سعودی عرب کے مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز نے کہا ہے کہ مسلمانوں کو اجازت ہے کہ وہ عید الفطر کی نماز گھر پر ادا کریں، کیونکہ کورونا وائرس کی وبا کی وجہ سے مسجدیں بند ہیں۔ عید کے موقع پر بعض دوسرے ملکوں میں بھی کرفیو اور لاک ڈاؤن کیا گیا، جن میں کویت بھی شامل ہے۔ سعودی عرب میں کئی ریسٹورنٹس نے عید کے موقع پر گھروں تک خصوصی ڈشز پہنچانے کے انتظامات کیے ہیں۔ اس کے لیے سوشل میڈیا کا استعمال کیا جا رہا ہے۔
سعودی میڈیا میں کہا گیا کہ کعبۃ اللہ اور مسجد نبوی میں عام نمازیوں کے بغیر عید الفطر کی نماز ادا کی جائے گی۔ سعودی پریس ایجنسی SPA نے بتایا کہ اسلام کے یہ دو مقدس مقامات عوام کے لیے بند رہیں گے۔ خادم حرمین شریفین شاہ عبداللہ نے کعبۃ اللہ اور مسجد نبوی میں نماز کی اجازت دی ہے اور دوسری مسجدوں میں عید الفطر کی نماز نہیں ہوگی۔ دنیا بھر سے میں اب وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے، اور میں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے علاقے دنیا کے گوشے گوشے سے آپ کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ ہندوستان میں ایک بار پھر 6000 سے زیادہ کووڈ کیس، 137 نئی موتیں۔ انڈیا کورونا وائرس کیسوں میں ایران کو پیچھے چھوڑ دے گا، 70,000 سرگرم کیس۔ برازیل امریکہ کے بعد دوسرے نمبر پر آ گیا، 24 گھنٹوں میں 21,000 سے زیادہ کیس ریکارڈ کیے گئے۔ سعودی عرب میں عید کے موقع پر مکمل کرفیو، حرمین شریفین میں عام نمازیوں کے بغیر ہوگی نماز عید۔ ایران میں عید الفطر سے مذہبی اور تہذیبی مقامات کھول دیے جائیں گے، صدر روحانی نے کیا اعلان۔ ٹرمپ نے چرچ اور عبادت گاہوں کو لازمی قرار دیا، گورنر سے کہا کھول دیا جائے۔ شرمک ٹرینوں کے ذریعے 33 لاکھ مزدوروں کو گھر پہنچایا گیا، حکومت اگست تک انٹرنیشنل فلائٹ شروع کرے گی۔ جمال خشوگی کی منگیتر نے قاتلوں کی معافی کو رد کر دیا، انسانی حقوق کارکن نے کہا خاندان کا معاملہ نہیں ہے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ برطانیہ میں کووڈ-19 ویکسین تیار کرنے کے لیے تجربے شروع ہو گئے ہیں اور اس کے لیے والنٹیئرز کو بھرتی کیا جا رہا ہے۔ ریسرچرز کے حوالے سے یہ بات بتائی گئی۔ جارڈن کو کورونا وائرس کے اثرات سے نمٹنے کے لیے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ IMF نے $396 ملین مدد دی ہے۔ اس سلسلے میں ایک سمجھوتے پر دستخط ہو گئے۔ جارڈن ٹائمز نے یہ بات بتائی۔ عہدیداروں نے بتایا کہ اس رقم کا شفافیت کے ساتھ استعمال ہوگا۔ بیلجیم میں کورونا وائرس کے کیسز 275 نئے کیسوں کے ساتھ 56,500 ہو گئے ہیں۔ کورونا وائرس کی وبا دنیا کے نظام کی نئی صورت گری کر سکتی ہے، ایک رپورٹ میں یہ بات کہی گئی۔ اس رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خراب اسٹریٹجی سے امریکہ کو کافی نقصان ہو رہا ہے۔ یورپی ملکوں نے جو عام طور پر امریکہ کے اتحادی ہیں، ٹرمپ کے کووڈ-19 ویژن کو پسند نہیں کر رہے ہیں۔ حالیہ عرصے میں کئی معاملات پر امریکہ اور یورپی ملکوں کے درمیان اختلافات کھل کر سامنے آ گئے۔ امریکی پالیسیوں کی وجہ سے یورپ میں بے چینی پائی جاتی ہے۔ تاریخ میں اس سے پہلے بھی دیکھا گیا ہے کہ بھیانک وباؤں کے بعد بڑے پیمانے پر سیاسی نظام میں تبدیلیاں آئی ہیں۔ ایرانی عہدیداروں نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 1869 نئے کیسوں کا پتہ چلا ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان نے بتایا کہ اس بیماری سے 59 نئی موتیں ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 14 صوبوں میں کورونا وائرس کی وجہ سے کوئی نئی موت نہیں ہوئی اور 6 دوسرے صوبوں میں ایک موت ریکارڈ کی گئی۔
पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस बढ़कर 53,000 हो गए हैं। सिंध सूबे में 762 नए केस सामने आए हैं और 14 नई मौतें हुई हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चर्चों और दूसरी इबादतगाहों को लाजमी करार दिया है और गवर्नर से कहा है कि उन्हें खोल दिया जाए। ट्रंप ने जुमे को धमकी दी थी कि वो गवर्नर्स के फैसलों को रद्द कर देंगे, लेकिन ये बात साफ नहीं है कि अमरीकी सदर को क्या ऐसे इख्तियारात हैं। ट्रंप शुरू से ही मईशत को बंद करने के खिलाफ रहे हैं और अमरीका में बहुत ज्यादा कोविड-19 केसेस और मौतों के लिए ट्रंप की पॉलिसियों को जिम्मेदार समझा जा रहा है। अमेरिका की कई रियासतों में चर्च ओहदेदारों ने इबादतगाहों को बंद करने के फैसले को अदालतों में चैलेंज किया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने श्रीलंका के सदर गोटाबाया राजपक्से और मॉरिशस के वज़ीर-ए-आज़म प्रविंद जगन्नाथ के साथ कोविड-19 से पैदा सूरत हाल पर बातचीत की। इस मौके पर मोदी ने कहा कि हिंदुस्तान इस वबा और उसके असरात से निमटने में अपने पड़ोसियों की मदद करेगा। एक रिपोर्ट में कहा गया कि हिंदुस्तानी रेलवे ने अब तक खुसूसी श्रमिक ट्रेनों के जरिए 33 लाख मजदूरों को अपने घरों तक पहुंचाया है। रेलवे ने अब तक ऐसी 2,600 ट्रेनें चलाई हैं। सिविल एविएशन के वजीर हरदीप सिंह पुरी ने कहा है कि हिंदुस्तान अगस्त से पहले इंटरनेशनल फ्लाइट्स को दोबारा खोलने की कोशिश करेगा। मुल्क में पीर से डोमेस्टिक फ्लाइट्स खुल जाएंगी, इसके लिए तमाम तैयारियां कर ली गई हैं। हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि अगस्त या सितंबर से पहले हम कुछ इंटरनेशनल फ्लाइट शुरू कर सकेंगे। उन्होंने फेसबुक पर एक लाइव सेशन के दौरान ये बात कही। एविएशन सेक्टर कोविड-19 की वबा से बुरी तरह मुतासर हुआ है। हरदीप सिंह पुरी ने यह भी कहा कि वो डोमेस्टिक मुसाफिरों के क्वारंटाइन करने के खिलाफ हैं। उन्होंने कहा कि अगर कोरोना वायरस की सूरत हाल बेहतर हुई तो इंटरनेशनल फ्लाइट जून के दरमियान या जुलाई के खत्म तक भी शुरू की जा सकती हैं। IBM कंपनी ने कोविड-19 के असरात की वजह से अपने हजारों मुलाजिमीन को नौकरी से निकाल दिया है। कई दूसरी कंपनियों ने भी ऐसे ही फैसले किए हैं। कंपनी के तर्जुमान ने बताया कि जिस मुश्किल सूरत हाल का सामना है, इसकी वजह से ये फैसला लेना पड़ा। IBM अपने तमाम अमरीकी मुलाजिमीन को जून 2021 तक मेडिकल इंश्योरेंस देगी। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने एक बार फिर कहा है कि तबलीगी जमात के अरकान ने उनकी रियासत में कोरोना वायरस का इन्फेक्शन फैलाया है। इस हवाले से उन्होंने खासतौर पर इंदौर और भोपाल का जिक्र किया, जो वायरस के हॉट स्पॉट्स बन गए हैं। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि तबलीगी जमात के अरकान ने जिम्मेदारी से काम नहीं लिया। PTI न्यूज एजेंसी से बातचीत करते हुए चौहान ने कहा कि लोगों ने ओहदेदारों के साथ ताउन नहीं किया। ये लोग छुपते रहे और उनसे राब्ते में आने वाले लोगों को वायरस से मुतासिर करते रहे। तेलंगाना में कोरोना वायरस के केसों में इजाफे का सिलसिला जारी है। मंचिरियाल में 6 लोग कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं, जो हाल ही में मुंबई से वापस लौटे थे। उन्हें हॉस्पिटल में शरीक कर दिया गया। जिले में अब तक कोविड-19 केसों की तादाद 28 हो गई है। तेलंगाना में पिछले कुछ दिनों से कोविड-19 के औसतन 50 केस रोजाना सामने आ रहे हैं। आंध्र प्रदेश में कोरोना वायरस के 45 नए केस सामने आए। इसके साथ ही जुमला केसों की तादाद रियासत में 2,561 हो गई है, जबकि 56 मौतें भी रिकॉर्ड की जा चुकी हैं। मकतूल सऊदी जनरल जमाल खशोगी की मंगेतर ने उनके बेटों की तरफ से कातिलों की माफी को रद्द कर दिया है और कहा कि किसी को भी कातिलों को माफ करने का हक नहीं है। जमाल खशोगी की तुर्क मंगेतर सेंगिज ने कहा कि जमाल काउंसलेट के अंदर मारे गए कातिल सऊदी अरब से सोचे समझे इरादे के साथ आए थे। जमाल खशोगी सबसे बढ़कर एक आलमी अलामत बन गए। उन्होंने कहा कि जब तक इंसाफ नहीं मिलता वो अपनी लड़ाई जारी रखेंगी। लंदन से काम करने वाले इंसानी हकूक कारकुन जो सऊदी अरब से ताल्लुक रखते हैं, याहिया असीरी ने कहा कि जमाल खशोगी का कत्ल कोई खानदान का मामला नहीं है, उन्हें उनके सियासी काम की वजह से मारा गया। ये केस सियासी है। एक दिन पहले जमाल खशोगी के बेटे सलाह ने कहा था कि हम अपने वालिद के कातिलों को माफ कर रहे हैं। पाकिस्तान के मुसाफिर हवाई जहाज के सानेहे में कम से कम 97 लोगों के मरने की तस्दीक की गई। लाहौर से कराची जाने वाली PIA की फ्लाइट लैंडिंग से 1 मिनट पहले एक आबादी वाले इलाके में गिरकर तबाह हो गई थी। UN चीफ एंटोनियो गुटेरेस ने इस हादसे में जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार किया। अब तक 66 मैयतों की पहचान हो गई है। दूसरी मैयतों की पहचान का काम भी जारी है।
ویسٹ بنگال کی حکومت نے طوفان امفان سے متاثرہ علاقوں میں ضروری انفراسٹرکچر اور خدمات کی بحالی کے لیے فوج کی مدد مانگی ہے۔ بنگال اور اڑیسہ کئی برسوں کے اس طاقتور طوفان سے بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک دن پہلے متاثرہ ریاستوں کا ہوائی سروے کیا تھا اور 1500 کروڑ روپے کی عبوری مدد کا اعلان کیا تھا۔ اس طوفان کی وجہ سے بنگال میں 80 سے زیادہ لوگ ہلاک ہوئے، جبکہ بنگلہ دیش میں بھی تقریباً 20 لوگوں کی موت ہوئی۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ ہندوستان میں ایک بار پھر 6000 سے زیادہ کووڈ کیس، 137 نئی موتیں۔ انڈیا کورونا وائرس کیسوں میں ایران کو پیچھے چھوڑ دے گا، 70,000 سرگرم کیس۔ برازیل امریکہ کے بعد دوسرے نمبر پر آ گیا، 24 گھنٹوں میں 21,000 سے زیادہ کیس ریکارڈ کیے گئے۔ سعودی عرب میں عید کے موقع پر مکمل کرفیو، حرمین شریفین میں عام نمازیوں کے بغیر ہوگی نماز عید۔ ایران میں عید الفطر سے مذہبی اور تہذیبی مقامات کھول دیے جائیں گے، صدر روحانی نے کیا اعلان۔ ٹرمپ نے چرچ اور عبادت گاہوں کو لازمی قرار دیا، گورنر سے کہا کھول دیا جائے۔ شرمک ٹرینوں کے ذریعے 33 لاکھ مزدوروں کو گھر پہنچایا گیا، حکومت اگست تک انٹرنیشنل فلائٹ شروع کرے گی۔ جمال خاشقجی کی منگیتر نے قاتلوں کی معافی کو رد کر دیا، انسانی حقوق کارکن نے کہا خاندان کا معاملہ نہیں ہے۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اب شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔